تو پوچھا کہ کمزور حافظے کا علاج کیسے کروں؟ تو اس کو امام نے اشعار میں بیان کیا، کہتے ہیں: شکوت الى وکیع سوء حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی فاخبرنی ان العلم نور من الہی فنور اللہ لا یعطى لعاصی. کہا میں نے امام وکیع سے شکوہ کیا کہ میرا حافظہ کمزور ہو گیا ہے، کیا کروں؟ تو انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ گناہوں اور نافرمانیوں کو چھوڑ دو. حافظے کا علاج کیا ہے؟ گناہ اور نافرمانیاں چھوڑ دو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ علم، یہ اللہ کا نور ہے، اور اللہ کا نور نافرمان لوگوں کو نہیں دیا جاتا. یہ سبب ہمیں یہ باتیں کیوں بار بار بولتی ہیں؟ ایک سبب ان میں سے یہ بھی ہو سکتا ہے.